हुकूमतों के पास एक खूंखार भीड़ है, जिधर नजर उठाइएगा बेशुमार भीड़ है। ये भीड़ चाहती है संविधान को नकार दे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का यार मुशायरा मीडिया में। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप अली की नज़म से पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। कभी कभी हम थक जाते हैं यह साबित करने के लिए कि बेशक हमारा तरीका गलत था, इरादा नहीं। चले सुनते हैं इमरान साहब की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर, शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर सियासतों की साजिशें अब आईं इस निचोड़ पर। मैं हो के आया हूं तबरेज अंसारी के घर, मैं हो के आया हूं पहलू खान के घर, मैं हो के आया हूं अखलाक के घर, मैं हो के आया हूं जुनैद के घर। मैंने अपने इसी दामन में रकबर के परिवार के आंसू पोंछे हैं, मोहम्मद उमर के परिवार के आंसू पोंछे हैं। मैं शामिल रहा हूं लोगों के दर्द में, तब शायद ये नज्म और जिम्मेदारी से पढ़ पा रहा हूं कि शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर सियासतों की साजिशें अब आईं इस निचोड़ पर। हुकूमतों के पास एक खूंखार भीड़ है, हुकूमतों के पास एक खूंखार भीड़ है, जिधर नजर उठाइएगा बेशुमार भीड़ है। ये भीड़ चाहती है संविधान को नकार दे, ये भीड़ चाहती है संविधान को नकार दे। ये भीड़ बेलगाम है, ये कब किसी को मार दे। शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर सियासतों की साजिशें अब आईं इस निचोड़ पर। हुकूमतों के पास एक खूंखार भीड़ है, जिधर नजर उठाइएगा बेशुमार भीड़ है। ये भीड़ चाहती है संविधान को नकार दे, ये भीड़ बेलगाम है, ये कब किसी को मार दे, ये कब किसी को मार दे। ये भीड़ बेलगाम है, लबों पे इसके राम है, हमारा आपका लहू ही आज इसका जाम है। ये आदमी की भीड़ नहीं भेड़ियों की भीड़ है, हर एक जहन गुलाम है, ये कैदियों की भीड़ है। ये भीड़ चाहती है इसको कुछ नया निजाम दो, जो कुछ न दे सको तो इसको मारने का काम दो। मेरे खुदा तो इस तरह की भीड़ को सुधार दे। ये भीड़ बेलगाम है, ये कब किसी को मार दे। शहर शहर डगर डगर। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप। एक नई नज्म के दो बंद और सुनाता हूं, फिर एक आध दो नज्मों की फरमाइशें हैं। वक्त बहुत कम है, मैं कोशिश कर रहा हूं कि थोड़ा थोड़ा कुछ नया भी सुना दूं और कुछ थोड़ा थोड़ा आपको एक आध दो टुकड़ा पुराना भी सुना दूं। बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप। हाँ, कई नज्मों की फरमाइश है, मदरसे की नज्म और सारी नज्मों की, लेकिन एक जरूरी नज्म पढ़ना चाह रहा हूं। नांदेड़ में खड़ा हूं, नांदेड़ से उठी हुई आवाज सिर्फ मराठवाड़ा तक ही नहीं जाती है, नांदेड़ से उठी हुई आवाज पूरे हिंदुस्तान का सफर तय करती है। दोस्तों नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या करना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ये दोस्तों मुंतखब हदीस किताब से फ़र्ज नमाज सुनते हैं। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज के बाद जिस तरह नमाज में बैठे हैं, इसी तरह दो जानू बैठे हुए बात करने से पहले 10 मरतबा ये कलिमात पढ़ता है, और एक रिवायत में है कि असर की नमाज के बाद भी 10 मरतबा पढ़ लेता है तो उसके लिए 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं, 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं। पूरे दिन
ہر ناگوار اور ناپسندیدہ چیز سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ کلمہ شیطان سے بچانے کے لیے پہرہ داری کا کام دیتے ہیں اور اس دن شرک کے علاوہ کوئی گناہ اسے ہلاک نہ کر سکے گا۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ہر کلمہ پڑھنے پر اس کو ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے، اور عصر کی نماز کے بعد پڑھنے پر بھی رات بھر وہی ثواب ملتا ہے جو فجر کی نماز کے بعد پڑھنے پر دن بھر ثواب ملتا ہے۔ وہ کلمات یہ ہیں: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ ایک روایت میں یحیی ویمیت کی جگہ بیدہ الخیر ہے۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اپنی ذات و صفات میں اکیلے ہیں، کوئی ان کا شریک نہیں، سارا ملک دنیا و آخرت انہی کا ہے، انہی کے ہاتھ میں تمام تر بھلائی ہے، اور جتنی خوبیاں ہیں وہ انہی کے لیے ہیں، وہی زندہ کرتے ہیں، وہی مارتے ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے، اس کو جنت میں جانے سے صرف اس کی موت ہی روکے ہوئے ہیں۔ ایک روایت میں آیت الکرسی کے ساتھ سورہ قل ھو اللہ احد پڑھنے کا بھی ذکر ہے۔ حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب بھی تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیچھے نماز پڑھی، انہیں نماز سے فارغ ہو کر یہی دعا مانگتے ہوئے سنا۔ ترجمہ: یا اللہ میری تمام غلطیاں اور گناہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ مجھے بلندی عطا فرما دیجئے، میری کمی کو دور فرما دیجئے، اور مجھے اچھے اعمال اور اچھے اخلاق کی توفیق نصیب فرمائیے، اس لیے کہ اچھے اعمال اور اچھے اخلاق کی ہدایت آپ کے علاوہ اور کوئی نہیں دے سکتا، اور برے کاموں اور برے اخلاق کو آپ کے سوا کوئی نہیں دور کر سکتا۔ حضرت سلمان رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جب مسلمان اچھی طرح وضو کرتا ہے، پھر پانچوں نمازیں پڑھتا ہے، تو اس کے گناہ ایسے ہی گرتے ہیں جیسے یہ پتے گر رہے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی آیت وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَىٰ لِلذَّاكِرِينَ تلاوت فرمائی۔ ترجمہ: اے محمد، آپ دن کے دونوں کناروں اور رات کے کچھ حصوں میں نماز کی پابندی کیا کیجیے، بے شک نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہے۔ یہ باتیں مکمل نصیحت ہیں ان لوگوں کے لیے جو نصیحت قبول کرنے والے ہیں۔ فائدہ: بعض علماء کے نزدیک دو کناروں سے مراد دو حصے ہیں، پہلے حصہ میں صبح کی نماز اور دوسرے حصہ میں ظہر اور عصر کی نمازیں مراد ہیں۔ رات کے کچھ حصوں میں نماز پڑھنے سے مراد مغرب اور عشاء کی نمازوں کا پڑھنا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: پانچوں نمازیں، جمعہ کی نماز پچھلے جمعہ تک اور رمضان کے روزے پچھلے رمضان تک درمیانی اوقات کے تمام گناہوں کے کفارہ ہیں، جبکہ ان اعمال کو کرنے والا کبیرہ گناہوں سے بچے۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسی نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاعرہ میڈیا، اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم۔